अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात से बात में मैं हूँ जावेद चौधरी। नाजरीन, अभी झंग के जो ज़िले इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं उन्होंने एक इतला दी है, बल्कि एक वजाहत की है कि शहर को सैलाब से बचाने के लिए जो रिवाज पुल है उसमें शगाफ नहीं डाला गया, बल्कि मौजा ननकाना रेलवे लाइन के पास जो है बंद है उसके अंदर जो है ना वो शगाफ डाला गया है। और इससे कबल अब इनकी कोऑर्डिनेशन देख लें ज़िले इंतज़ामिया की और पीडीएम की। पीडीएम ने इससे पहले बीबीसी को और तमाम नशरियाती इदारों को कहा था कि झंग शहर को बचाने के लिए वहाँ जो मौजूद है कदीमी पुल जो 1905 में जो है वो कायम किया गया था, जो ब्रिटिश इंजीनियर्स ने कायम किया था, जिसे चुन भरवाना पुल भी कहते हैं और रिवाज पुल भी, और उन्होंने कहा था कि उसमें शगाफ डाल दिया गया है। और अब की सूरत हाल ये है कि कोई 8.5 क्यूसेक का जो रेला है वो दरिया चिनाब से चिन्योट के मकाम से आगे गुजर रहा है और फिर ये झंग से होता हुआ त्रीमू हेड वर्क्स पे जाएगा, जिसकी जो कैपेसिटी है वो 6 लाख के करीब है। यानी कि त्रीमू हेड वर्क्स से भी इसकी जो ये रेला जा रहा है 2.5 लाख क्यूसेक ये ज़्यादा पानी जा रहा है। तो उसके बाद फिर ये सारे इकट्ठे होंगे हेड पंजनद में और फिर उसके बाद ये दरियाए सिंध में शामिल होंगे। और दरियाए सिंध आपको पता है कि उसको अबासीन भी कहा जाता है, यानी दरियाओं का बाप। लेकिन वो इतना पानी सतलज का और फिर रावी का और फिर चनाब का लेके एक बाप अपने इन बेटों का पानी और बोझ लेके पता नहीं कैसे जाएगा, शायद उसकी भी कमर झुकी ना जाए और आगे बहुत ज़्यादा आफत ना ये इसमें पानी की वजह से बर्पा हो जाए। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक जो है ना दरिया के इर्द गिर्द रहने वाले जो लोग हैं उनको महफूज रखे, और उन्हें भी चाहिए कि अपनी सेफ्टी के लिए वो भी इक़दाम करें। लेकिन आज मैं जिस पे बात करना चाह रहा हूँ वो है लाहौर का जो सबसे बड़ा तरक्याती मंसूबा है, जिसे हम रूडा भी कहते हैं, यानी कि रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, जो 2020 में जनाब इमरान खान साहब ने ये मंसूबा बनाया था। और पीटीआई की हुकूमत में हमें ये कहा गया था कि इस मंसूबे का मकसद ना सिर्फ एक नया शहर बनाना है, बल्कि लाहौर की जो बढ़ती हुई आबादी है उसके मसाइल का भी ये देरपा हल होगा। ये मंसूबा दरियाए रिवर के किनारे दुनिया का सबसे बड़ा रिवर फ्रंट सिटी बनाने का मंसूबा था, जो तकरीबन 1,10,000 एकड़ से 1,40,000 एकड़ रकबे पर मुहित था, जो लोगों से एक्वायर किया गया, जो लोगों से ख़रीदा गया, और 10 मिलियन यानी 1 करोड़ के करीब लोगों के यहाँ बसाने का एक ये मंसूबा था। लेकिन अब जो रूडा है वो बढ़ गया है, क्योंकि गिलगित कश्मीर सतलज चनाब के साथ साथ अब रावी में भी जो है वो सैलाब आ गया है। और इसकी शिद्दत जो है, रावी के अंदर जो सैलाब है उसकी शिद्दत 2 लाख क्यूसेक से ज़्यादा थी। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि 1 लाख क्यूसेक का जो मतलब होता है वो ये होता है कि दरिया के उस हिस्से से 1 सेकंड में 2,80,000 लीटर पानी गुजर रहा है, वो 1 लाख क्यूसेक होता है, जो कि रावी में 2 लाख क्यूसेक से भी ज़्यादा पानी आया। दरियाए रावी के सैलाब ने बहुत बड़े बड़े सवालों को भी जन्म दे दिया है। पहली बात तो ये है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों मिलकर भी रावी को मार नहीं सके, और दूसरी बात यह है कि लाहौर को खुश्क और सूखे हुए रावी की निस्बत ये जो नाराज़ रावी आजकल है ये ज़्यादा पसंद आ रहा है। लोग वहाँ पे सेल्फियाँ बना रहे हैं, लोग वहाँ पे वीडियोस बना रहे हैं, और पहली दफ़ा जिनकी उम्र 30, 35, 40 साल है तो उन्होंने पहली दफ़ा इस दरिया में जो कि जोहर बन चुका था, खुश्क हो चुका था, और इंडिया और पाकिस्तान की भरपूर कोशिश थी कि इसको मार दिया जाए, वो फिर से जो है वो ज़िंदा हो गया। रावी के किनारे बेड के अंदर, बल्कि दरिया के बेड के अंदर जो हाउसिंग स्कीम्स बनाई गई हैं और जो मज़ीद बनाई जा रही हैं, और 1-1 करोड़ रुपए का जो प्लाट है वो फ़रोख्त किया जा रहा है, और इस पूरे जो ये बेड है दरिया का, जो रूडा के तहत हाउसिंग स्कीम्स बनाई जा रही हैं, इसमें कोई सेफ्टी जोन नहीं है, इसमें किसी किस्म का क्लाइमेट चेंज के बारे में उसको मद्देनज़र नहीं रखा गया। सैलाब और बिलखसूस दरियाए रावी पर आने वाले हालिया जो ये सैलाब है, इसमें हमने देखा कि पहले दरियाए सवात में पानी आया, फिर गिलगित में सैलाब आया, फिर आज़ाद कश्मीर में तबाही देखी गई, और अब दरियाए रावी। यानी क्लाइमेट चेंज ने पूरे पाकिस्तान को क्या बल्कि पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लिया है। बारिशें बढ़ गई हैं, मौसम बदल गए हैं, मॉनसून अब पहले जैसे नहीं रहे, लेकिन दरियाए रावी का सैलाब एक नया सवाल जो है वो जन्म दे रहा है, वो पैदा कर रहा है। वो क्या है? सवाल ये है कि जब हम जानते हैं कि दरिया का अपना एक रास्ता है, तो फिर उस रास्ते के बेड में हाउसिंग सोसाइटियाँ बनाने का क्या मतलब है?
جہاں آج 1-1 کروڑ روپے کے پلاٹ بیچے جا رہے ہیں، کل وہی پلاٹ پانی بہا کر لے جائے گا، پانی کا ریلا آ جائے گا، سب بہہ جائیں گے۔ ان ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے پاس کوئی سیفٹی زون نہیں، کوئی تحفظ نہیں، اور بلکہ اگر میں کہوں حقیقت تو یہ ہے کہ جو پروجیکٹس راوی کے کنارے بنائے جا رہے تھے یا جنہیں بڑے بڑے شہروں کی شکلیں دینے کا خواب بنایا گیا تھا، ان میں یہ حقیقت جو تھی وہ بھلا دی گئی تھی کہ راوی میں کبھی پانی بھی آ سکتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ ہماری بیوروکریسی کی جو سٹڈی ہے یا ان کے جو منصوبے ہیں، یہ جو پروجیکٹ وہ بناتے ہیں، اس میں مستقبل کی جو پلاننگ ہے وہ کتنی ہوتی ہے۔ اب چونکہ یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو اب یہ سیلاب ہے یہ ایک مستقل فیچر ہو چکا ہے، تو ہماری بیوروکریسی نے اس کو بالکل مد نظر نہیں رکھا۔ عمران خان نے یہ خود تو منصوبہ نہیں بنایا ہوگا، انہوں نے اپنے ہی حکومت میں کسی سکرات بکرات کے اور کسی کمیٹی کے یہ ذمہ کیا ہوگا، اور انہوں نے تو راوی کو بالکل مار دیا تھا کہ اس میں تو کبھی پانی آ ہی نہیں سکتا، اور جب پانی آیا تو پھر وہ سب کچھ اپنے ساتھ بہا کر لے گیا۔ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ان ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو اب ختم کر دینا چاہیے۔ جو لوگ اربوں خربوں کے پلاٹ بیچ چکے ہیں، انہیں عوام کے پیسے واپس دینے چاہیے اور اپنا پلاٹ وہ اپنے واپس لیں، اور حکومت کو چاہیے کہ دریا کے بیڈ کو وہ دوبارہ محفوظ کریں، اس کو الٹا بڑھائیں، اس کو کم نہ کریں، کیونکہ یہ دریا کا قدرتی جو ہے ایک راستہ ہوتا ہے۔ اگر ہم اسے بند کر دیں گے، اس راستے کو ہم ختم کر دیں گے، تو پھر پانی شہروں میں، گھروں میں اور انفراسٹرکچرز میں داخل ہو جائے گا۔ یہ سیلاب جو ہے جو راوی میں آیا، یہ ایک میسج ہے، یہ ایک پیغام ہے۔ پیغام یہ ہے کہ دریاؤں کے بیڈ میں بنائی گئی سوسائٹیاں ناجائز ہیں، ان کے این او سیز کینسل ہونے چاہیے، اور وہاں جو موجود گھر جو بن چکے ہیں ان کو ہٹا دینا چاہیے، اور جس نے بھی وہ پلاٹ بیچا ہے ان سے جو خریدار ہیں ان کو ان کی قیمت واپس دلوانی چاہیے، اور تمام این او سیز جتنے بھی دریا ہیں، چناب ہے، ستلج ہے، راوی ہے، ان کے جو لوگوں نے زمینیں ہڑپ کر کے وہاں پہ اپنے گھر بنا لیے ہیں، وہاں پہ اپنے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا لی ہیں، تو وہ تمام کے تمام اب کلیئر ہونے چاہیے، کیونکہ موسم کا مزاج بگڑ چکا ہے، اور یہ ہر دفعہ اب یہ شدت اختیار کرتا جائے گا۔ ہر سال جو ہے موسم سردی اور گرمی شدید ہوتی جائے گی۔ اگر ہم نے یہ قدم نہیں اٹھانا یا نہ اٹھایا تو اگلے سال اور اس سے اگلے سال پھر یہی کہانی دہرائی جائے گی۔ قصور میں اس سال پچھلے سال سے کم سیلاب آیا، لیکن زیادہ علاقے میں وہ پھیلا کیونکہ دریا کے جو راستے تھے ان میں رکاوٹیں ڈال دی گئی ہیں، اور جب پانی کو گزرنے کا راستہ نہ ملے تو وہ دیہات اور کھیتوں میں داخل اس نے ہونا ہی ہے، اور کہاں جانا ہے۔ کچھ لوگ ڈیم بنانے کی بھی باتیں کر رہے ہیں، ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ڈیم بنانے کی باتیں کر رہی ہیں، اور میں اس بات سے متفق ہوں کہ بارش کے پانی کو محفوظ کرنے کے لیے ڈیمز اور جو ہے پانی کے ریزروائر بنوانے چاہیے، لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہم دریاؤں کے راستوں کو تو صاف کر دیں، انہیں تو کھلا کر دیں۔ ڈیم بنانا تو ایک بہت بڑی بات ہے، ثاقب نثار صاحب بھی آئے تھے، وہ بھی ڈیم بنا رہے تھے، عمران خان صاحب بھی چندہ جمع کر کے ڈیم بنا رہے تھے، وہ تو بہت بڑا منصوبہ ہوتا ہے۔ آپ اس سے پہلے جو ہے جو چھوٹا آپ کر سکتے ہیں، جو آپ کی ایگزیکٹو کر سکتی ہے، انتظامیہ کر سکتی ہے، کہ دریاؤں کی جگہوں کو آپ خالی تو کروا لیں، انہیں کھلا تو کر دیں، کیونکہ یہ سیلاب جو ہے نا اب یہ ایک مستقل فیچر ہے، یہ کوئی وقتی مسئلہ نہیں ہے کہ ایک دفعہ آیا اور اگلی دفعہ نہیں آئے گا، یہ کلائمیٹ چینج کا حصہ ہے۔ میری نظر میں راوی اربن ڈیولپمنٹ جو اتھارٹی ہے، اس جیسے جتنے بھی منصوبے ہیں وہ ناکام ہو چکے ہیں۔ یہ ثابت ہو گیا کہ دریاؤں کے بیڈ میں شہر نہیں بسائے جا سکتے۔ ہاں، اگر پانی ذخیرہ کرنے کے لیے دریاؤں کے کنارے آپ نے جھیلیں بنانی ہیں، واٹر فلٹریشن پلانٹس آپ نے لگانے ہیں، تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن راوی کے کنارے شہر بسانا یہ میرے خیال میں خودکشی کے مترادف ہے، اور جن لوگوں نے وہاں پہ پلاٹس خریدے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ یہ سوچ لیں کہ اگلے سال ہو سکتا ہے کہ 8-9 فٹ پانی ان کے گھروں میں ہو۔ اس بات کو ذرا سوچیں کہ ہر سال اگر وہاں کشتیاں ہی چلنی ہیں، ہر سال اگر وہاں پہ وزیر اعلیٰ نے جا کر جو ہے نا وہاں پہ فوٹو سیشن کروانا ہے، اپنے نمبر بنانے ہیں، تو فائدہ پھر میرے بھائی کس کو ہوگا؟ عوام تو ڈوب ہی جائے گی نا۔ لہٰذا وقت آ گیا ہے کہ ہم حقیقت کو یہ تسلیم کر لیں، لیکن دریاؤں کے بیڈ خالی کروانا بہت ضروری ہو چکا ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹیاں ختم کرنا ہوں گی، ان تمام کے میں کسی کا نام نہیں لے رہا، سب کے این او سیز جو ہیں وہ آپ کو منسوخ کرنے ہوں گے، اور لوگوں کو محفوظ مقامات پر بھی آپ کا منتقل کرنا آپ کی ڈیوٹی ہے۔ یہ سیلاب جو آ رہا ہے یہ راوی کے اندر، یہ ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے کہ دریاؤں کا جو راستہ ہے وہ نہیں روکا کرتے، دریاؤں کو راستہ دینا ہی پڑتا ہے، اور اگر آپ نے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی تو یہ بھی آپ کا راستہ بند کر دیں گے۔